अस्सलाम वालेकुम दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का फैसला मुकम्मल, कोई दो राय नहीं। इलेक्शन हर सूरत में होंगे, आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं। फैसला आना है और कानून और आइन के तहत आना है। जिस दिन फैसला आना होता है, पहले 5 जज थे, एक जज साहब निकल गए, 4 रह गए, फिर एक और निकल गए, फिर 3 रह गए, फिर बात लेट हो गई और अब बात सोमवार तक चली गई है। हो सकता है कि मंगल तक भी चली जाए। जज निकलते हैं तो जज बेंच टूटता है, तो ये लोग समझते हैं कि जनाब अब हम हो गए हैं कामयाब, क्योंकि बेंच टूट गया है। जस्टिस साहब फौरी अगर जो मेंबर बचते हैं उनको अनाउंस कर देते हैं कि जनाब अब यही जज, अब यही बेंच फैसला करेगा। जब जज साहब ये फैसला अनाउंस करते हैं कि ये जो बेंच बच गया है 3 लोगों का या 4 लोगों का, तो यही अब बेंच फैसला देगा इलेक्शन का। तो जनाब हुकूमत के लोग भागते हैं डर्टी माइंड के पास। तो डर्टी माइंड इनको किसी जगह पे बिठाता है और वहाँ पे तमाम शैतानी टाइप जहन के जो वकला है, इनकी लीगल टीम है, वो इकट्ठी होती है। तो इनको कोई जाहिल सा मशवरा फिर दे देते हैं। तो फिर कोशिश शुरू कर देते हैं जनाब एक और मेंबर को तोड़ा जाए। तो फिर वो तोड़ते हैं, कामयाब होते हैं। आप देखें कि 9 थे, अब 9 से 3 बच गए हैं, कामयाब हुए हैं ना। ये बात माननी पड़ेगी कि इनके लोग झांसे में आते हैं, इनके झांसों में आके लोग ज़मीर बेचते हैं। आप देख सकते हैं कि 9 की बजाय अब 3 रह गए। तो इनकी प्लानिंग कहीं ना कहीं कामयाब होती है, लेकिन जो असल कामयाबी है वो इनको नहीं मिलेगी और ना ही मिलने वाली है। सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह ऐलान कर दिया है कि कोई दो राय नहीं है, इलेक्शन होंगे और आइन और कानून के तहत, जब टाइम होता है, जब टाइम बनता है, उसके तहत होंगे। कल जब बेंच टूटा, फिर उन्होंने जनाब लॉन्च किया इश्तिहारी को। इश्तिहारी लंदन से बैठकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है और दबाव डालता है कि हमारे जो मामला तय हुए थे उनको मुकम्मल किया जाए, किसी भी हद तक जाना पड़े तो जाया जाए। मतलब उन्होंने वाज़ेह तौर पर ऐलान कर दिया है जनाब 1997 वाला वाक़या दोबारा दोहराने का। कल उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस सिर्फ इसी वजह से की नहीं है, करवाई गई है किसी फ़र्द वाहिद की वजह से, जिनको नवाशी से भी ज़्यादा तकलीफ़ है इमरान खान की, उसने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई। क्योंकि नवाज शरीफ तो बहुत मुहिब वतन है, कोई केस नहीं है उस पर करप्शन का, उसका दामन बड़ा पाक है। चोर, डाकू, लुटेरा या मफरूर तो इमरान खान है जो कि भागा हुआ है। वो लंदन के किसी जमान पारे के इलाके में बैठा हुआ है। नवाज शरीफ तो यहीं पे बैठा हुआ है, एवन फील्ड लाहौर में, एवन फील्ड रेफरेंस लाहौर में बैठा हुआ है। भागा तो इमरान खान हुआ है, भगोड़ा तो इमरान खान है जो कि जमान पार्क लंदन के किसी इलाके में बैठा हुआ है छुप के जाके। वो भी तो उससे मतलब कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जा रही है और डायरेक्ट वो इल्ज़ाम लगा रहा है अदलिया पर, इदारों को बुरा भला कह रहा है। लेकिन कोई पैमरा, किसी पैमरा की मोहब्बत नहीं जागेगी। अब किसी भी पाकिस्तानी की मोहब्बत नहीं जागेगी जो कि अखबार पढ़ रहा होता है कोयटा में किसी होटल में बैठ के बलोचिस्तान में, तो देख लेता है इमरान खान ने ये कह दिया, इस पर जज मुकदमा करो जी, इसने इदारे को ये कह दिया। कोई चकवाल में बैठा होता है तो कोई कराची, कोई गवादर में बैठा होता है तो उनको बड़ी मुहिब वतनी याद आती है। कल जो इनका मफरूर भगोड़ा इश्तिहारी इदारों का नाम ले लेकर बुरा भला कहता रहा, किसी की गैरत नहीं जागी, कोई मुहिब वतन नहीं उठा। तो अब इन्होंने 1997 वाला जो वाक़या है दोबारा करने की मुकम्मल तैयारी कर लिया है। नवाज शरीफ साहब ने हुक्म जारी कर दिया है अपने टोले को, तो टोला पूरी मुकम्मल तैयारी उसने कर ली है। लेकिन 1997 में और आज में बड़ा फ़र्क है। उस वक्त ये कामयाब क्यों हुए थे और अब ये नाकाम क्यों होंगे, दोस्तों मैं आपको वीडियो में आगे चलकर बताऊंगा कि 1997 और 2023 में क्या फ़र्क है। उस वक्त ये कामयाब हुए और इस वक्त ये नाकाम होंगे इंशाल्लाह, तो इसकी आपको मैं तफसील बताऊंगा। सुप्रीम कोर्ट आर्मी भी तलब कर सकती है अपने हुक्म की तकमील करवाने के लिए। आर्टिकल 190 का मतलब ये है, सुप्रीम कोर्ट अपने हुक्म पर अमल दरामद करवाने के लिए पाकिस्तान के किसी भी इदारे को तलब कर सकती है। जिस इदारे की उसको ज़रूरत है उसको वो बुला सकती है कि इंतज़ामिया हमारे साथ तावन नहीं कर रही, इंतज़ामिया हमारा हुक्म नहीं मान रही, तो आप इससे हमारे हुक्म की तकमील करवाएं। ये सुप्रीम कोर्ट पावर रखती है हर इदारे पर। जो पाकिस्तान के जितने भी इदारे हैं, सिक्योरिटी के इदारे हैं या कोई भी इदारा है, उन पर ये हुक्म चलाने की ताकत रखती है। उनसे ये काम इंतज़ामिया से करवाने की, ज़बरदस्ती करवाने की भी ताकत रखती है। आर्टिकल 190 में ये वाज़ेह तौर पर लिखा है, आर्टिकल 190 के तहत सुप्रीम कोर्ट कानून की हुक्मरानी नाफज करने के लिए किसी भी रियासती इदारे से किसी भी वक्त मदद ले सकती है। अब बात करेंगे 1997 में और 2023 में क्या फ़र्क है।
بھگوڑے نے تو اعلان کر دیا ہے کہ جو 1997 والے ڈنڈے سوٹے لے کر اب چڑھ جاؤ. تو جس طرح کے اس وقت ہم کامیاب ہو گئے تھے اس وقت بھی ہم کامیاب ہو جائیں گے. اس وقت بھی آج کی طرح جس طرح کے ججوں کو تقسیم کیا ہے, ججوں کو 22 کروڑ عوام کو نظر آ رہا ہے کہ جناب آئین ٹوٹ رہا ہے, الیکشن 90 دن کے بعد ہونے چاہیے, آئین میں لکھا ہے. جن لوگوں نے اس چیز سے اختلاف کیا ہے, جن لوگوں نے اپنے ہی جج پر اختلاف کیا ہے از خود نوٹس لینے پر, تو ہم تو کچھ یہی کہیں گے کہ دال میں کچھ کالا ہے. ان کی سیٹلمنٹ ہوگی ہے شاید, اس لیے وہ اپنے ہی ادارے کے خلاف ہوئے بیٹھے ہیں. یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کو بھی ننگا ہونے کا ڈر ہو, ان کو بھی یہ خبر ہو کہ اعظم سواتی کی طرح ہمارے بھی کسی ہوٹل کے کسی کمرے میں ہماری بھی ویڈیو ریکارڈ کی گئی ہو, تو ان کو شاید یہ بھی ڈر ہو سکتا ہے. تو جناب اعظم سواتی دیکھ لیں, ان کی ویڈیو آئی, ویڈیو آنے کے بعد لوگ ان سے زیادہ محبت کرنے لگ گئے ہیں بجائے کہ نفرت کرنے کے. اور نفرت کن سے کرتے ہیں؟ جنہوں نے ویڈیو ریلیز کی, جنہوں نے ویڈیو بنائی. ساری دنیا جانتی ہے کہ کس نے ویڈیو بنائی ہے. تو جناب آپ اس طرح اپنی آڈیو ویڈیو سے نہ ڈریں, کچھ نہیں ہوتا. لیکن جنہوں نے ٹھان ہی لی ہو اس ملک سے اس طرح کا سلوک کرنے کی, یا جنہوں نے ٹھان لی ہو اس ملک سے ناانصافی کرنے کی, تو ان کو ہم کچھ کہہ نہیں سکتے کہ ان کا ضمیر جاگا ہے یا زمین مردہ ہو گیا یا ضمیر ڈر گیا ہے کسی کے پریشر سے آ کے, ہم یہ کہہ نہیں سکتے. تو 1990 اور 2023 میں فرق یہ ہے کہ 1990 میں سپریم کورٹ نے جب حکم دیا تھا آرمی کو کہ ہماری مدد کریں, یہ ڈنڈا بردار لوگ دہشت گرد ہم پر حملہ کرنے والے ہیں, تو انہوں نے ان کو جواب دے دیا تھا, انکار کر دیا تھا. کیوں؟ سیٹلمنٹ بڑی ہائی تھی. اس وقت جسٹس سجاد چند لوگوں کے ساتھ اکیلے تھے اور تمام چور ڈاکو لفنگے لٹیرے ایک سائڈ پہ تھے. دوسرا فرق یہ تھا, اس وقت عوام کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہوئی تھی, عوام اندھی تھی, عوام کی آنکھوں کا آپریشن ہونے والا تھا. 2023 میں عوام کا وہ آپریشن ڈاکٹر عمران خان نے کر دیا, عوام کی آنکھوں سے وہ پٹی نکال دی. اب فرق یہ ہے کہ سب سے بڑی طاقت جو ہوتی ہے وہ عوام ہوتی ہے. وہ اب کھڑی ہے جسٹس عمر عطاب بندیال کے ساتھ. اس کے بعد وکلا برادری, تمام وکلا پاکستان کے, ینگ ہوں, اولڈ ہوں, بڑے ہوں, سینئر ہوں, جونیئر ہوں, تمام کھڑے ہیں جسٹس عمر عطاب بندیال کے ساتھ. تو اب آرٹیکل 190 کے تحت اگر سپریم کورٹ حکم دیتی ہے کسی بھی ادارے کو کہ جناب ہمارے حکم پر امپلیمنٹ کروائیں, ہمارے حکم کی تکمیل کروائیں, اگر وہ ادارہ جواب دے گا تو پاکستان کی سب سے بڑی اسٹیبلشمنٹ وہ عمل درآمد کروائے گی. اور ہر اسٹیبلشمنٹ سے بڑی اسٹیبلشمنٹ اس ملک کی عوام ہوتی ہے, اور پھر وہ عوام اس فیصلے پر امپلیمنٹ کروائے گی. اس عوام کی طاقت, اس اسٹیبلشمنٹ کی طاقت کے آگے کسی ادارے کی طاقت نہیں ٹھہر سکتی. بڑے فرق دو یہ ہیں. 1997 میں تو ججوں نے اپنی جان بچائی, بھاگ کر سپریم کورٹ سے بھاگ کر جانا پڑا, کیونکہ عدالت پر گنڈے چڑھے ہوئے تھے. عدالت پر محب وطن لوگ چڑھے ہوئے تھے. گنڈے تو عمران خان کی پارٹی میں ہیں, دہشت گرد لوگ تو عمران خان کی پارٹی میں ہیں. اس وقت 1997 میں محب وطن لوگ چڑھے ہوئے تھے. تو جناب آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ اس وقت ججوں کو جان بچا کر بھاگنا پڑا, کیونکہ کوئی بھی ججوں کے ساتھ نہیں کھڑا تھا. تو آج حالات کچھ اور ہیں, آج منظر کچھ اور ہوگا. اگر تم نے یہ کہ گھٹیا حرکت کی ایسی 1997 والی, تو لینے کے دینے پڑ جانے ہیں. عوام بڑی غصے میں ہے, بڑا غصہ نکالنا ہے عوام نے. یہ نہ ہو کہ پورا آئینی عوام وہاں پہ بیٹھ کر نیا خود لکھے, خود عوام آئین بنائے, ٹھوکر مارے کسی بھی پارلیمنٹ کو, ٹھوکر مارے کسی بھی سیاسی رہنما کو, خود اپنا آئین لکھے گی وہاں پر بیٹھ کر. عوام اتنی تپی ہوئی ہے آپ لوگوں پر. اگلی خبر یہ جی, صدر عارف علوی صاحب کو بھی پریشرائز کیا گیا ہے, بڑا پریشرائز کیا گیا ہے. انتہا کا گندی غلیظ زبان استعمال کی گئی ہے پریشرائز کرنے میں, لیکن وہ خان کا کھلاڑی ہے, وہ مرد مجاہد کا کھلاڑی ہے. انشاءاللہ جس طرح کے جسٹس بندیال صاحب ڈٹ گئے ہیں, صدر عارف علوی صاحب بھی اسی طرح ڈٹ گئے ہیں جس طرح کہ عمران خان کھڑا ہے باطل کے سامنے. اظہر مشوانی صاحب گھر آ گئے ہیں, لگتا ہے کہ ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا ہے. تو زبردستی سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے کا کیا فائدہ جناب؟ تو انہوں نے کوئی ویڈیو شیڈیو ان سے بنوا لی ہوگی کہ جی عمران خان ہم سے خود جعلی اکاؤنٹ چلواتا تھا اداروں کے خلاف, یہ ہے وہ ہے,
میں عمران خان کے کہنے پر کرتا تھا، اس طرح کی کوئی ویڈیو ریکارڈ کر لی ہوگی تو جناب اس میں اظہر مشوانی صاحب کا کوئی قصور نہیں ہے، نہیں ہوگا اگر یہ ویڈیو ریکارڈ ہو گئی ہے تو۔ جب کسی پر ظلم ہو رہا ہو اور ظلم کی انتہا ہو رہی ہو تو کوئی بھی اپنی بات سے ہٹ سکتا ہے۔ ہر کوئی ارشد شریف نہیں ہوتا جو کہ گن پوائنٹ پر بھی یہی کہتا رہا کہ میں حق اور سچ کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا، اور ان ظالموں نے صرف اسی بات کو سننے کے بعد اس کے سر میں گولی مار کے اس کو شہید کر دیا۔ تو ہر کوئی ارشد شریف جیسا بہادر نہیں ہے۔ اظہر مشوانی صاحب نے اگر کچھ کہہ دیا ہوگا تو ساری دنیا سمجھتی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ آج اور کل 1-2 دن کے اندر عدالت کے فیصلے سے پہلے یا عدالت کے فیصلے کے بعد وہ اظہر مشوانی کی ویڈیو کوئی منظر عام پر آ جائے جس میں وہ عمران خان کو برا بھلا کہہ رہا ہو، عمران خان کو طالبان کا ساتھی کہہ رہا ہو، یا عمران خان کو دہشت گرد کہہ رہا ہو، یا عمران خان کو ملک کے اداروں کا دشمن بنا رہا ہو، تو ایسی کوئی ویڈیو ہو سکتا ہے مارکیٹ میں آ جائے۔ دوستو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے ہوگی۔ اللہ حافظ۔